الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله لا يستوون عند الله والله لا يهدي القوم الظالمين صدق الله العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم إن الله يعطي الدنيا من يحب ومن لا يحب ولا يعطي الإيمان إلا من يحب قابل احترام بھائیو عزیزو دوستو اور بزرگو دعوت ایک محنت ہے اور ہر مسلمان کو اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے ہمارا مزاج سہولتوں کا ہے اور اس محنت کا مزاج مجاہدوں کا ہے اور سہولتوں سے اور خواہشات کے پورا کرنے سے باطل پھیلتا ہے حق نہیں پھیلتا حق قربانیوں سے پھیلتا ہے قربانی کا خلاصہ ہی قرب ربانی ہے ایک محنت ہے جان توڑ محنت ہے اور جان کھپانے والی محنت ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خود تھکتے تھے اور صحابہ کو اس محنت پر تھکاتے تھے کبھی گرمی ہے تو بہت گرمی ہے اتنی گرمی ہے کہ پاؤں میں چھالے آ گئے چلنے کے قابل نہیں ہے تو اپنے جھولوں میں سے چھیتڑے نکالے پرانے کپڑے اور پاؤں میں لپیٹ لیا کہ جوتے اور چپل نہیں ہے سواری نہیں ہے ایک سواری پہ چھ آدمی کا نمبر آتا ہے پانچ کو پیدل چلنا ہوتا ہے صحابہ تھکے ہیں صحابہ نے قربانیاں دی ہیں خوش نصیب ہوتے ہیں وہ لوگ جو دعوت کے لیے مجاہدہ اختیار کرتے ہیں تھکتے ہیں گرمی برداشت کر رہے ہیں دھوپ برداشت کر رہے ہیں تپش لگ رہی ہے پنکھا بھی سر پہ نہیں ہے صحابہ کے ہاں تو سایہ بھی سر پہ نہیں ہے سایہ بھی نہیں ہے پیاس لگی ہے پانی بھی نہیں ہے بھوک لگی ہے کھانا بھی نہیں ہے ایسے حالات قربانی کا مزاج جب مسلمان مجاہدوں پر اور قربانی پر آئے گا نا تو اللہ تعالیٰ امت کے لیے دنیا اور آخرت کی عافیت اور بھلائیاں نصیب کرے گا مسلمان اس محنت کے میدان میں اپنے آپ کو اتارے آپ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کو خندق میں لے کر اترے سارے لوگ گڑا کھول رہے ہیں آپ بھی گڑا کھول رہے ہیں گڑا کھولنے کا کیا کام تھا کہ دشمن سے مقابلہ ہوگا تو کچھ ان کا خون بہے گا کچھ اپنا خون بہ جائے گا دونوں کا خون بہنے سے بچ جائے تو خندق کھودی جا رہی ہے اب غور کرنا ہے کہ اس بات پر صحابہ کا جذبہ کیسے کہ دشمن کو بھی نقصان نہ پہنچے مسلمان وہ ہوتا ہے جس کی ذات سے لوگوں کو نفع پہنچتا ہے مسلمان وہ ہوتا ہے جس کے جان مال سے لوگوں کو فائدہ پہنچتا ہے مسلمان اپنے تو اپنے ہیں پرائے کے ساتھ بھی بھلائی کا جذبہ رکھتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو خندق کھودنے کے لیے محنت کرنے کے لیے متعین کر دیا سخت سردی ہے اور سردی میں بھوک لگی ہے اور پیٹ پہ پتھر بندھا ہوا ہے حالات ایسے ہیں دشمن کا خوف علیحدہ
لیکن کام کرتے کرتے انتہا کو پہنچتے تھے، تکلیفیں، مجاہدے، ناگواریاں، گھبراتے نہیں تھے صحابہ، قدم پر قدم اٹھاتے تھے، حوصلہ ہوتا تھا، ہمتیں ہوتی تھی، تو اللہ ان سے کام لیتے تھے، ان سے کام لیتے تھے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حذیفہ سے کہا، اٹھو اور جاؤ، جا کر دیکھ کر آؤ کہ کیا ہو رہا ہے، مگر کچھ کر کے نہ آئیو. ایک ہی جملے میں ہدایت. سمجھدار تھے، ہمیں کتنا سمجھایا جاتا ہے، اور وہاں ایک بات میں سمجھ جاتے تھے. اب اتنی سخت سردی، گڑے میں بیٹھے ہوئے ہیں، ڈھال اس پر رکھی ہوئی ہے، اور چادر بیوی کی ہے، اپنی چادر بھی نہیں، ایسی سخت حالات، اور جانا ہے دشمنوں میں، اور کچھ کرنا بھی نہیں ہے. جیسے ہی اللہ کے نبی کے حکم پر قدم اٹھایا ہے، کہتے ہیں ایسا لگ رہا تھا جیسے میں تنور کے آگ کے پاس ہوں، میری ٹھنڈی سب ختم ہو گئی، خوف ختم، بھوک ختم، تاثر ختم. دائی جب اللہ کے حکم پر قدم اٹھاتا ہے نا، تو اللہ کی مدد ساتھ ہوتی ہے. موسیٰ علیہ السلام کہہ رہے اللہ انما معی ربی سیہدین، میرا رب تو میرے ساتھ ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے لا تحزن ان اللہ معنا، گھبرانا مت، ہم کام پر ہے، اللہ کی مدد ہمارے ساتھ ہے، اللہ ہمارے ساتھ ہے. قدم اٹھاؤ نا تو اللہ کی مدد کے یقین کے ساتھ اٹھاؤ، گھبراؤ مت. دائی کا تھکنا، اجی دائی کے تھکنے پہ جو انعام ملے گا، آپ کے یہ پسینہ بہنے پر، تپش برداشت کرنے پر، اور مجاہدے سے وضو، استنجا، کھانے کی لائن لگانا، اور یہاں بیٹھنا دھوپ میں، دھول مٹی، آپ کو اندازہ نہیں ہے. قیامت میں جب اللہ انعام دینے پر آئیں گے تو آدمی تمنا کرے گا. منتخب احادیث میں یہ بات لکھی ہوئی ہے، حدیث پاک میں، کہ جو لوگ دنیا میں راحت آرام سے تھے، قیامت میں تمنا کریں گے کاش کہ ہمارے بدن کینچیوں سے کتر دیے جاتے. انعام مل رہا ہے، بھوک لگی تھی لو یہ انعام، پیاس لگی تھی اس پر انعام، دھوپ لگی تھی اس پر انعام، ناگواریاں آئی تھی اس پر انعام، ایک منٹ کا سر کا درد ہوا تھا جہاں تمہارے سارے گناہ معاف، انعامات کی بارش. اللہ اپنے وعدے پر قادر ہے. دائی جب بھی قدم اٹھائے، ہر مسلمان ایسے خیرخواہی کے جذبے سے قدم اٹھائے کہ میرے اس قدم کے اٹھانے پر اللہ انسانوں کو ہدایت دے دے. جتنی ناگواریاں آئیں گی برداشت کروں گا، صبر کے ساتھ چلوں گا. ہمارے حضرت جی دامت برکاتہ تم حضرت مولانا صاحب صاحب فرماتے ہیں کہ دائی کا سفر کب تک، کہ دائی کا سفر جب سفر ختم کب، کہ سفر ختم، سفر ختم تو سفر ختم. ناگواریوں سے گھبرانا نہیں، یہ ناگواریاں ترقی کے لیے، اللہ کے قریب کرنے کے لیے. حضرت مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے، دنیا میں جب بھی اسلام چمکتا ہے قربانی کے راستے سے چمکتا ہے، دشمنوں کے گھیرے میں بھی ہوگا اور قربانی دینے والے تیار ہو گئے تو اللہ ان قربانی دینے والوں کے راستے سے اسلام کو عالم میں چمکا دے. حوصلے سے کام کرو، مایوس نہیں ہونا، ادھر ادھر نگاہ نہیں جانا چاہیے کہ ہمارے پاس بھی اسباب ہوتے تو ہم کرتے، بے سر و سامانی میں کھڑے ہو جانا صحابہ کا مزاج تھا. یہ نہیں کہ کوئی کمبل دے دو، کوئی سوٹر دے دو تو میں جاؤں دیکھ کر آؤں حالات. جناب اللہ کے نبی کے حکم پر قدم اٹھا دیا، کہتے ہیں ایسا لگ رہا تھا آگ کے اندر چل رہا ہوں، بالکل گرمی آ گئی بدن کے اندر، اور وہاں پہنچے تو نفع نظر آیا. کیا نفع نظر آیا؟ یہ دشمنوں کا سردار وہ آگ تاپ رہا ہے اور غافل ہے، اور یہ اندھیرے میں ہے وہ اجالے میں ہے، اور نکالا ترکش سے تیر، بہت ماہر کے نشانے باز. جیسے ہدایت سے ہٹے فوراً حالات بدلے، لوگ کہنے لگے لگتا ہے تمہارے درمیان کون آیا ہے، تو فوراً یاد آیا کہ کچھ کر کے نہ آئیو، تو فوراً اپنے ترکش کو پھر تیر کو ترکش پہ ڈال دیا.
چاند پر آئے تو ہدایت ملی، رہبری ہوئی کہ تو ہی کسی کا ہاتھ پکڑ کے پوچھ لے، فوراً کسی کا ہاتھ پکڑ کے پوچھا بتا میرا کیا نام ہے، اس نے اپنا نام بتایا مگر وہ گھبرایا، اس کی ہمت نہیں ہوئی کہ ان سے پوچھ سکے،